बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एम ए इस्लामियात पार्ट 2 पेपर नंबर 1 फ़िक़्ह। पिछले लेक्चर में हमें हिस्सा सोम यानी मतन फ़िक़्ह की 2 इम्पॉर्टेंट अरबी इबारात को सॉल्व किया था। आज के लेक्चर में हम अगली 2 अरबी इबारात को सॉल्व करेंगे और इंशाल्लाह इन्हीं इबारतों में से आपका जो क्वेश्चन नंबर 6 है, जो 20 नंबर पर मुश्तमिल है, वो सॉल्व हो जाएगा। 2 पार्ट होते हैं, यानी 2 इबारात लिखी हुई होती हैं। आपने उसमें से कोई एक इबारत का ना सिर्फ तर्जुमा बल्कि उसको एक्सप्लेन भी करना होता है। मैं आपको बता देती हूँ कि इसकी एक्सप्लेनेशन कितनी होनी चाहिए। तकरीबन ये आपके 2 सफ़ों पर मुश्तमिल होना चाहिए। यानी आपने उसके ऊपर एक सफ़े पे जैसे तर्जुमा किया और नीचे फिर आपने उसका जो फ़िक़्ह में इख्तलाफ है वो करना शुरू कर दिया। 2 से 2.5 सफ़े पे आप इसको कर लें। आप इसकी एक्सप्लेनेशन अपनी बुक से देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि किस तरह से इसको जो है ना, इसका इख्तलाफ क्या क्या है और आपने इसके इख्तलाफ में जो भी वो इसी से रिलेटेड लिखना है। आप इसके अंदर ये फ़िक़्ह शाफ़ी का लिख सकते हैं, फ़िक़्ह मतलब सारे फ़िक़्ह के अकॉर्डिंग आपने इसमें लिख देना। 2 से 2.5 सफ़े अगर आप लिख देते हैं तो इंशाल्लाह आपका ये क्वेश्चन जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। तर्जुमे की तरफ आते हैं। यानी इबारत हनफिया क्या कहते हैं आप इसमें कि मकरूह है यकरहू, यानी मकरूह है गोश्त जलाला का, वलबनुहा और इसका दूध। यानी जलाला के गोश्त का जो गोश्त और दूध दोनों क्या हैं, मकरूह हैं। जैसा कि मकरूह है गोश्त अल्तान यानी गधी का, वलबनुहा और उसका दूध, जिस तरह के गधी का गोश्त और दूध मकरूह है। और दूध अलखैल कहते हैं घोड़े को, और घोड़े का दूध। बूलन यानी है पेशाब, यानी ऊँट के पेशाब, यानी ये सब क्या है, मकरूह है। व अजाज़हू यानी इजाज़त दी इमाम अबू यूसुफ़ ने लेता दवा, यानी बतौर दवा इस्तेमाल करने की इजाज़त दी किसको, ऊँट के पेशाब को और गोश्त, फ़ारसू यानी घोड़े को, यानी घोड़े का गोश्त और ऊँट के पेशाब को बतौर दवा इस्तेमाल करने की इजाज़त दी। यहाँ पर अलखैल का मतलब भी घोड़ा ही है और फ़रासू का मतलब भी घोड़ा ही है। व तत्सुर बंद किया जाए जलाला को यहाँ तक कि यज़हबू यानी ख़त्म हो जाए नतनुन बदबू, यानी जलाला के गोश्त को आपने तब तक बंद करना है जब तक कि उसके अंदर की बदबू ख़त्म हो जाए। व कद्दरा अंदाज़ा लगाया, यानी 3 दिन इदा जाती मुर्गी के लिए इसका अंदाज़ा है 3 दिन, और बकरी के लिए 4 दिन लिशाता यानी बकरी, और 10 दिन ऊँट और गाय के लिए अल अज़हरु जैसा कि राइज है। यानी मुर्गी के लिए इसका अंदाज़ा 3 दिन, बकरी के लिए 4 दिन, ऊँट और गाय के लिए 10 दिन जैसा कि राइज है। और वलव और अगर अकलत यानी खाया जलाला ने निजासत वगैरह यानी निजासत के अलावा, और यानी अगर उसने जलाला ने निजासत के अलावा भी कुछ खाया, और बिहैसु यानी जिसमें लम यत न हो यानी उसकी बदबू ना छोड़े, बदबू ख़त्म हो जाए, तो वो क्या है, हुल्लत यानी हलाल होगा। अगर उसका गोश्त में से बदबू भी नहीं आती और उसने निजासात के अलावा भी खाया तो उसका गोश्त क्या होगा, हलाल होगा। कमा यानी जैसे हलाल है अगर पिलाया जाए, जद्दी कहते हैं बकरी के बच्चे को, गज़ा यानी पिलाना, बिलाबनी यानी दूध खंजीर का, यानी अगर जैसा कि बकरी के बच्चे को अगर खंजीर का दूध पिलाया जाए तो वो हलाल होगा। लाना इसलिए कि उसके गोश्त में ला यतगैर यानी तब्दीली नहीं आती। यतगैर का यहाँ पर मतलब है तब्दीली आना। जिस तरह के अगर हम बकरी के बच्चे को खंजीर का गोश्त दूध पिलाया जाए तो वो हलाल रहेगा क्योंकि उसके गोश्त में तब्दीली नहीं आती। वमा और जो ग़िज़ा जो भी उसने ग़िज़ा ली है, ये सही यानी बंद हो जाती है, यानी कुछ अरसा बाद वो क्या है, ग़िज़ा ख़त्म हो जाती है। मुस्तहलिकन यानी ख़त्म होना, जिसका इस्तेमाल ख़त्म हो जाता है और बाकी नहीं रहता, लहू उसमें असर, और उसमें जो उस चीज़ का असर है वो उसके ख़त्म होने के बाद बाकी नहीं रहता। वलई और इसी बिना पर नहीं है बासुन हर्ज इसे खाने किसमें, दजाजा यानी मुर्गी को, इसी बिना पर मुर्गी को खाने में कोई हर्ज नहीं। ले आना हो क्योंकि यखलतु यानी उसने खाया, यानी मिलाकर उसने अकुल खाया, निजासत माँ के साथ गैरहू यानी निजासत के अलावा भी उसने खाया। और वला और नहीं यतगैर यानी उसके गोश्त में किसी तरह की तब्दीली नहीं आई।
اب شوافی کیا کہتے ہیں؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ مکروہ ہے کھانا جلالہ کا، اور یہ وہ ہے کہ جو اکثر کھائے، العذیرتی یعنی فضلات یا باقیات، من سے، اب یہ کس کی فضلات؟ یعنی اونٹ کی یا بکری کی یا گائے کی، یا دیقن یعنی مرغا، او دجاجتی یعنی مرغی یا مرغا کی فضلات یا باقیات وغیرہ کھائیں۔ اب حدیث ہے ابن عمر کی، جو کہ متقدم یعنی اعلیٰ درجے کی حدیث ابن عمر سے روایت ہے، اور نہیں ہے حرام کھانا، یعنی جلالہ کا کھانا حرام نہیں ہے، لیانا ہو کیونکہ لیسا نہیں فیہا یعنی اس میں اکثر من تغیر یعنی تبدیلی، کیونکہ اس میں اس کے گوشت میں لحمہ یعنی اس کے گوشت میں اکثر تبدیلی نہیں آتی، کچھ زیادہ تبدیلی نہیں آتی، اور یہ یوجب یعنی سبب یا موجب نہیں ہے، التحریم یعنی اس کے حرام ہونے کا، اور یہ اس کے حرام ہونے کا سبب نہیں ہے۔ اگر اطعم یعنی کھلائی جائے جلالہ کو کھانا، طاہر یعنی پاک صاف، اگر اس کو پاک صاف کھانا کھلایا گیا ہو تو لم نہیں ہے وہ مکروہ، یعنی اگر جلالہ کو کھانا پاک صاف کھلایا گیا ہے تو وہ مکروہ بھی نہیں رہے گا۔ اور اس پر قول ہے ابن عمر کا کہ تعلق کھلانا جلالہ کو چارہ پاک، یعنی اس میں کیا کہا ہے کہ اگر ابن عمر کا کیا قول ہے کہ اگر جلالہ کو پاک صاف کھانا کھلایا جائے، انکانت یعنی جیسے اونٹنی کو کتنے دن؟ 40 دن، اور بکری کو 7 دن، اور مرغا دجاجتی یعنی مرغے کو 3 دن، ایام یعنی 3 دن، یہ انہوں نے بتایا کہ اتنے عرصے میں ان کو آپ نے پاک کھانا کھلانا، تو وہ مکروہ بھی نہیں رہے گا۔ تو حنابلیہ اس میں کیا کہتے ہیں کہ حنابلیہ کے نزدیک جلالہ جو ہے وہ حرام ہے، تحریم یعنی حرام ہے، اور یہ وہ ہے کہ جس کا کھانا مکمل طور پر نجاسات پر مشتمل ہو، جیسا کہ حرام ہے البانوہا دودھ، ایک جیسا کہ ان کے نزدیک اس کا گوشت بھی حرام ہے اور دودھ بھی حرام ہے۔ انہوں نے روایت کی ہے امام احمد سے، اور ان کی یہ ایک دوسری روایت میں انہوں نے اس کو مکروہ کیا ہے، اخری یعنی دوسری روایت میں انہوں نے اس کو مکروہ کہا ہے، غیر یعنی حرام نہیں کہا۔ متزلو یعنی چلا جاتا ہے، کراہت بحبسہا بند کرنے سے، بلا اتفاق یعنی جلالہ کو بند کر دینے سے بلا اتفاق اس کی کراہت چلی جاتی ہے، اور اختلاف ہے فی میں، پروی یعنی عرصہ یعنی اسے بند کرنے کے عرصہ میں اختلاف ہے۔ امام ابو احمد کے نزدیک تجس یعنی اسے بند کر دیا جائے 3 دن تک، ان سے مروی ہے کہ اسے 3 دن تک بند کر دیا جائے، کانت چاہے وہ پرندہ ہو یا جانور۔ وروی یعنی یہ بھی مروی ہے کہ ایزن کا مطلب بھی ہے، یعنی یہ بھی مروی ہے کہ بند کر دیا جائے دجاجتی یعنی مرغا یا مرغی کو 3 دن۔ والبعیرو یہ والبعیرو اونٹ کو ہی کہتے ہیں، ناقت بھی اونٹ کو ہی کہتے ہیں، ناقت مطلب فیمیل اونٹنی، اور والبعیرو یعنی میل اونٹ، اور گائے کو ونحوہما کا بیسیکلی مطلب ہوتا ہے ان کی طرف، یعنی ان کو کتنی دیر بند رکھنا ہے؟ 40 دن تک۔ اور مکروہ ہے رکوبن یعنی سواری کرنا جلالہ پر، اور جلالہ کی سواری کرنا ان کے نزدیک مکروہ ہے۔ یہ پیراگراف ہمارا کمپلیٹ ہو گیا، اب نیکسٹ پیراگراف کی طرف آتے ہیں، عربی عبارت کی طرف آتے ہیں۔ خلت یعنی ملانا، الخمر یعنی شراب کو، یعنی شراب کو کسی اور چیز میں ملانا، حرام ہے بلا اتفاق شرب پینا، الماء پانی، الممزوج یعنی ملا ہوا، حرام ہے بلا اتفاق شراب ملا پانی پینا۔ اس کے بعد ہے کیونکہ اس میں ذرات ہوتے ہیں شراب کے، یعنی کیونکہ اس میں شراب کے ذرات باقی رہتے ہیں۔ وَيَعْزَرْ یعنی تعزیر آتی ہے جس نے اسے پیا، تعزیر کہتے ہیں سزا کو یا جرمانے کو، یعنی جو کوئی اسے پیے گا اس پہ تعزیر آئے گی۔ آگے ہے جی واجب ہے حد، یعنی ویجب یعنی واجب ہوگی حد اگر اس نے پیا شراب، یعنی کیا شراب؟ اکثر یعنی زیادہ، من الماء یعنی پانی سے زیادہ، یعنی اگر شراب پانی سے زیادہ ہے تو اسے پینے سے اس پر حد واجب ہوگی۔
لبقائن کیونکہ اس میں باقی رہا، اسم یعنی نام شراب کا، و معنیہا اور معنی کیونکہ اس میں شراب کا معنی اور جو نام دونوں ہی باقی رہے۔ جیسا کہ حرام ہے شرب یعنی پینا شراب کو، المطبوخۃ یعنی پکی ہوئی شراب بھی پینا حرام ہے۔ لیانا کیونکہ طبع پکانے سے یعنی حرام جو ہے وہ حلال نہیں ہو جاتا۔ ولو اور اگر شربھا یعنی پی لی تو واجب ہوگی حد، تو اگر پی لی تو حد واجب ہوگی۔ لبقائن یعنی باقی رہا اس میں نام شراب کا، و معنیہا اور اس کا معنی کیونکہ اس میں شراب کا نام اور معنی باقی رہا۔ ویکرہ اور مکروہ ہے، مکروہ تحریمی ہے حنفیہ کے نزدیک کھانا خبز روٹی یا آٹا، المعجون یعنی گوندھی ہوئی یعنی شراب سے گوندھی ہوئی روٹی کھانا مکروہ تحریمی ہے، لوجود کیونکہ اس میں موجود ہوتے ہیں ذرات، کس کے؟ شراب کے، کیونکہ اس میں شراب کے ذرات موجود ہوتے ہیں۔ وفیہ التعزیر یعنی اور جو یہ عمل کرے گا اس پر تعزیر آئے گی، یعنی اس کو سزا یا جرمانہ جو بھی ہے اس پہ آئے گا۔ ویحرم اور حرام ہے یہ باقی حنفیہ کے علاوہ باقی تمام اماموں کے لیے یہ کیا ہے؟ حرام، اور بلا اتفاق اس پر حد واجب نہیں۔ اور اختلاف فی میں تسمی یعنی نام دینے اور اصطلاح میں ہے، فقط کہتے صرف یعنی اختلاف صرف نام دینے اور اصطلاح میں ہے۔ فما جیسا کہ جو ثابت ہو دلیل ظنی سے یا قیاس سے، و خبر الآحد یعنی خبر واحد سے۔ تو یسمی یعنی نام دیا حنفیہ نے اس کو مکروہ تحریمی کا، تو حنفیہ نے اس کو اس لیے مکروہ تحریمی کا نام دیا۔ یا عاقب یعنی عقاب ہوگا مرتکب یعنی اس کے مرتکب کو عقاب ہوگا، مرتکب کہتے ہیں کرنے والے کو، فعلا یعنی جو اس کو کرے گا، عقاب کہتے ہیں اکارڈنگ ٹو دا لا اس کو سزا ملے گی، جو ایسا عمل کرے گا اس کو سزا ملے گی۔ اور جمہور کے نزدیک یسمونہ کا مطلب ہے کہتے ہیں، حرامن حرام یعنی اور جمہور اسے حرام کہتے ہیں۔ انشاءاللہ یہ جو 4 پیراگرافس میں نے آپ کو بتائے ہیں، اگر آپ ان کو اچھے طریقے سے کر لیتے تو آپ کا کوسچن نمبر 6 کمپلیٹ ہو جائے گا۔ نیکسٹ ویڈیو میں ہم نیکسٹ کوسچنس کو سولو کریں گے، ان کے کچھ امپورٹنٹ متن کو لیں گے یا جو کوسچنس ہیں ان کو سولو کریں گے۔ تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔